जलवा में नूर है कि सरापा रजा का है, तस्वीरे सुनियत है के चेहरा रजा का है, तस्वीरे सुनियत है के चेहरा रजा سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے دستار آ رہی ہے زمین پر جو سر اٹھے دستار کتنا بلند آج پھریرا رضا کا ہے کتنا بلند آج پھریرا رضا کا ہے جو اس نے لکھ دیا ہے سند ہے وہ دین میں جو اس نے لکھ دیا ہے سند ہے وہ دین میں اہل قلم کی آبرو نقطہ رضا ہے اہل قلم کی آبرو نقطہ رضا کلام سن سے آلہ حضرت کا کتنا مشکل ہے لیکن جب سمجھتے ہیں تو اتنا آسان لیکن ہے تو مشکل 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 بات آلہ حضرت کر دیتے ہیں سہلے ممتنے سہلے ممتنے کہتے ہیں جیسے ایسی بات کرنا جو بہت سننے میں لگے آسان ہو لکھنے میں تو آسان ہو لیکن وہ آسان ہو نہ جب لکھنے جائے تو سمجھ پڑے گا یہ کتنی مشکل بات ہے جیسے چھوٹی چھوٹی مس بہر نے کہہ دیا سچی بات سکھاتے ہیں سیدھی راہ چلاتے ہیں لکھنے میں کہتے ہیں بندہ بڑا آسان سا ہے لیکن جب لکھو تو سمجھ پڑتی ہے کہ آسان ہے یا مشکل سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی لکھنے میں بالکل بڑا ایزی ہے لیکن جب سمجھ پڑے لکھو تو ایمان ہے قال مصطفی قرآن ہے حال مصطفی بندہ کہے بڑا آسان ہے لیکن جب لکھو تو سمجھ پڑے یہ ہے سہل ممتنع دریا فصاحتوں کے شاعری میں ہے دریا سہل ممتن کے لہجہ رضا کا ہے یہ سہل ممتن کے لہجہ رضا کا ہے مکتہ یہ مکتہ میرے اور آپ کے درمیان سبب وصل ہے پھر اس کے بعد یہ ختم ہوگا پھر فصل یہ مکتا جو کہا نا یہ میرے ماؤں کے کیا شاندار بات کہی ہے اتنی اچھی بات کہی اور سچی بات کہی ہے کہ آج ہر کوئی مانے گا اس بات بات کیا ہے اس دور پر فتن میں نظر خوش عقیدگی اس دور پر فتن میں خوش عقیدگی جہاں ہر طرف سے حملے ہو رہے ہیں
मीडिया में देखो हर तरह पेट कोट पहनकर बंदा दीन बयान कर रहा है, जिसकी मर्जी आए जो चाहे कह रहा है। कितना मुश्किल हो गया ना, जो बचे हुए हैं ना वो क्यों बचे हुए हैं? इस दौर पुर फितन में नजर खुश अकीदगी सरकार का करम है वसीला रजा है, सरकार का करम है वसीला रजा का चेहरा है नूर है के सराफा रजा का तस्वीर सुनियत है चेहरा